حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بیعت کی فضیلت۔ ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ ید اللہ فوق ایدیہم فمن نکث فانما ينکث علی نفسه ومن اوفا بما عاهد علیہ اللہ فسیؤتیہ اجرا عظیما۔ جو لوگ تم سے بیعت کرتے ہیں وہ خدا سے بیعت کرتے ہیں، خدا کا ہاتھ ان کے ہاتھوں پر ہے، پھر جو عہد کو توڑے تو عہد توڑنے کا نقصان اسی کو ہے، اور جو اس بات کو جس کا اس نے خدا سے عہد کیا ہے پورا کرے تو وہ اسے عنقریب اجر عظیم دے گا۔ سورۃ الفتح آیت نمبر 10۔